خوبصورت انداز مہمان ثنا خان حضور داتا سرکار کی نگری سے تشریف لائے ہوئے ثنا خان ملک میں سمو جناب سید منظر عباس صاحب سے کہ وہ اسٹیج پر تشریف لائیں. جناب سید منظر عباس صاحب ثنا خان مصطفیٰ فرام لاہور. انہوں نے آمن تو زوردار جتنا بڑا نعت خواہ ہے اتنا بڑا نعرہ لگنا چاہیے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، آستانہ علیہ قبولہ شریف. تیرے پیر میرے پیر، تیرے پیر میرے پیر، گونج پینی چاہیے. تیرے پیر میرے پیر، تیرے پیر میرے پیر، تیرے پیر میرے پیر، تیرے پیر میرے پیر، تیرے پیر میرے پیر. جناب عزت ماں سید منظر عباس. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. صلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ. نہایت ہی شکر گزار اس رب کریم کی ذات کا کہ جس نے مجھے پھر یہ ممبر رسول بخشا، اور میری خوش نصیبی خوش بختی کہ آج پہلی بار حضور قبلہ عالم سید غلام دستگیر شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ آپ کے آستانہ پہ مجنا چیز کی حاضری ہوئی، اور خصوصی محبت حضور قبلہ عالم پی سید سلیمان محسن شاہ صاحب آپ نے شفقت فرمائی. دعا ہے رب العزت سے اللہ میرا پڑھنا آپ کا سننا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. میں حضور کی اجازت سے اپنی حاضری شروع کرتا ہوں. میں ایک بار آپ سب سے کہتا ہوں، گزارش کرتا ہوں کہ مرشد کے پاس ضرور آئے ہو لیکن سید کو دیکھتے ہو سید کے پاس آ کے درود پڑھتے ہیں سب سے پہلے. تو جو جو سید کی زیارت کر رہا ہے، سید سے مل رہا ہے، درود ضرور پڑھے. اب سب نے درود پڑھنا ہے، محبت کے ساتھ پڑھنا ہے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی سیدنا علی وسیدتنا فاطمہ وسیدتنا زینب وسیدنا حسن وسیدنا حسین وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. بھیجو اگر درود تو آتا سلام ہے، بھیجو اگر درود تو آتا سلام ہے، بھیجو اگر سلام تو آتا جواب ہے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی سیدنا علی وسیدتنا فاطمہ وسیدتنا زینب وسیدنا حسن وسیدنا حسین. شیر خدا کے شیر خدا حیدر کردار پر درود، شیر خدا حیدر کردار پر درود. حضرت غسل حسین کے کردار پر درود. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا